خاتون سے پرس چھیننے والے دو ڈاکو شہریوں کے خطے چڑھ گئے۔ کراچی گلشن اقبال بلاک 2 میڈیکل سٹور کے قریب دو ڈاکوؤں نے ایک عورت سے پرس چھین کر فرار ہونے کی کوشش کی، جبکہ شہریوں نے ڈاکوؤں کو پکڑ کر شدید دھلائی کی اور پولیس کے حوالے کر دیا۔ خاتون اور اس کا بیٹا موٹر سائیکل پر جا رہے تھے کہ دو ڈاکوؤں نے اچانک خاتون کا پرس چھین کر فرار ہونے کی کوشش کی، تو شہریوں نے ڈاکوؤں کو گھیر لیا اور شدید دھلائی کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا۔ خاتون اور اس کا بیٹا موٹر سائیکل سے گر کر زخمی ہو گئے۔ رپورٹ عرفان مری، بیورو چیف ایس پی نیوز، کراچی، سندھ۔ ہم نے مارا ہے نارے تو صحیح۔